46 ही के एक मुसनिफ अहमदुल्ला भड़कौदरती को दावत स्टेज देता हूँ, वो आए और अपनी तिलावत पेश करें। उनके लिए भी एक शेर कहना चाहूँगा कि महफिल में चार चांद लगाने के बावजूद, महफिल में चार चांद लगाने के बावजूद जब तक न आए आप उजाला न हो सका। मोहतरम श्रोता इजलास, अभी जो तालिबे इल्म पढ़ कर के गए उनके लिए एक बहुत बड़ा पैकेट मौसूल हुआ है। उस पर लिखा हुआ है मीजानी हुज़ैफ़ा इब्न मौलाना इखलास कर्नाटकी बराए बिरादर मुकर्रम इदरीस बेलगामी। उस पर कीमती कलम चस्पा है, एक इत्र की शीशी भी है, इसके अलावा मज़ीद एक और इत्र की शीशी है और एक गुजरदार की तरफ से भी उनके लिए इत्र की शीशी है। और एक कोई मुखलिस तालिबे इल्म जो है लिफाफा देकर के गए हैं, उस पर सिर्फ मुसाहिब का नाम लिखा है इदरीस बेलगामी। भाई इखलास का मजहर ये मुसाबका नहीं, हजरत ने इससे पहले भी फरमाया है, इसलिए देने वाले अपना नाम भी लिख ले तो बहुत बेहतर होगा, वो आकर के अपना इनाम हासिल कर लेगा इदरीस बेलगामी। उसके अलावा मजीद नकल कम भी है जी। शुरू किया أنا أؤمي روايات حفص عن الإمام عاصم الكوفي من طريق أبي الحسن الهاشمي عن أبي محمد عبيد بن صباح من دار الشرقية. فاتقوا الله واصلحوا
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
وقرأ على أبي محمد عبيد بن الصباح، وقرأ على حفص
اسحاق صاحب بھڑگودربی کے صاحبزادے جو اپنی خوشنما آواز سے ہمارے کانوں میں رس گھول رہے تھے۔ ماشاءاللہ اس پورے خانوادے کو مقطع فیاض سے حسن صوت کا وافر حصہ ملا ہے۔ اللہ موصوف کو مزاولہ کے ساتھ مشق کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر نوع کی ترقیات سے نوازے۔ اس کے بعد میں فرح سالس کے آخری مصنف جہانگیر کشمیری کو آواز دیتا ہوں اس شعر کے ساتھ کہ سناؤ نغمہ قرآن کے ہم بیدار ہو جائیں، سناؤ نغمہ قرآن کے ہم بیدار ہو جائیں، اندھیروں سے نکل کر صاحب انوار ہو جائیں۔ جہانگیر کشمیری۔ جو مصاحب پڑھ کر گئے عزیز احمد اللہ، ان کے لیے جامعہ حاضر کے استاد حفظ جناب خالد شبیر احمد صاحب ہرولی مجلہ کی طرف سے ایک شعر لکھ کر کے 100 روپے موصول ہوئے ہیں۔ اللہ اللہ کتنا پیارا اور شیریں کلام ہے، جو پڑھے حسن صوت سے وہ لائق انعام ہے۔ بے شک ان کے بھائی چھوٹے بھائی عبداللہ کی طرف سے 100 روپے اور ان کے بھائی اسعد اللہ کی طرف سے بھی ایک لفافہ ہے، اور ایک لفافہ مزید موصول ہوا ہے من جانب محمد پھٹی کے درجۂ رسوم کے ان کے طلبہ کی طرف سے، ان کے ساتھیوں کی طرف سے ایک لفافہ اور بھی ہے، کیا نام ہے، ہاشم ڈابڑی کی طرف سے 150 روپے، تاری احمد بھٹوی کی طرف سے 100 روپے، تاری ابو خالق صاحب استاد جامعہ اعظم کی طرف سے 100 روپے، افتخار پارٹی کی طرف سے 100 روپے ہیں۔ اس کے علاوہ حسن بسم اللہ ڈابڑی کی طرف سے 250 روپے، عبداللہ بسم اللہ کی طرف سے 250 روپے، ایک پیکٹ ہے اس پر رفقائے تجوید کی طرف سے لکھا ہوا ہے، اور دوسرا ایک پیکٹ ہے اس پر نام نہیں لکھا ہے، کوئی مخلص آدمی ہے بچہ۔ پھر ایک سعد کپڑ منجی کی طرف سے ایک بڑا پیکٹ موصول ہوا ہے، اس کے علاوہ بہت قیمتی عطر معلوم ہوا ہے، قلم ہے اور ایک لفافہ ہے، اس پر لکھا ہے ان کے ماموزہ بھائی سعید ٹہوئی کی طرف سے لفافہ، ان کے رفیق درس مزیر نوساری کی طرف سے ایک تھیلی موصول ہوئی ہے، اس میں کوئی کپڑا ہے۔ اس کے علاوہ نقد 1210 روپے موصول ہوئے ہیں، اور ایک لفافہ ان کی والدہ ماجدہ کی جانب سے بھی موصول ہوا ہے۔ میں ہمارے محترم شرکاء اجلاس کے علموں میں یہ بات آ جائے اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ ہمارے اس عزیز کی والدہ ماجدہ حضرت صدر محترم دامت برکہ کم العالیہ کی ممتاز شاگردہ ہیں۔ روایت حفظ میں پہلے حضرت سے انہوں نے تکمیل کی، پھر قرات سبا کی، پھر ثلاثہ کی، اور قرات عشرہ من طریق طیبہ کی غالباً اس کی بھی تکمیل ہو رہی ہے کہ اس وقت حضرت کے پاس جو ہے زیر تعلیم ہیں، الحمدللہ بہت بافیض معلمہ بھی ہیں۔ میں ہمارے شرکاء اجلاس کی کان میں یہ بات پڑ جائے اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ اگر مستورات کے زمرے پر بھی اگر محنت کی جائے تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی اس فن سے خوب نوازا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جن جن لوگوں نے بھی ہمارے اس عزیز کی حوصلہ افزائی کی ہے ان تمام لوگوں کو اپنی شاعر شان دائرے میں بہتر سے بہتر بدلہ عطا فرمائیں۔ وہ آئے اور ہمارے معزز مہمان حضرت قاری اسماعیل صاحب دامت برکہ کروں کہ دستے بابرکت سے اپنا انعام حاصل کریں۔ قاری عبدالعزیز صاحب موصوف کے استاد جامعہ ہیں حفظ کے، ان کی جانب سے 500 روپے اور 1 جوڑ کپڑا ہے، اور ان کے والد محترم قاری اسحاق صاحب کی طرف سے اعلان نہیں ہوا، ہمارے جامعہ کے بعض اساتذہ کو شکوا ہے، اس لیے میں بغیر ان کو پوچھے ان کی جانب سے بھی 500 روپے کا اعلان کرتا ہوں۔ جی شروع کی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا کے بعد میں فرع اول کے حکم حضرات سے ادباً التماس کروں گا
کہ اپنی نشستوں پر تشریف رکھیں۔ گرامی قدر سامعین، تاریخ انسانی میں سینکڑوں محیر لغور کتابیں لکھی گئی جنہوں نے بڑے بڑے انقلاب برپا کیے، مگر ان کتابوں کی افادیت چند سال یا کچھ دہائیوں کے دائرے میں محدود رہی۔ لیکن قرآن ایک ایسی زندہ جاوید کتاب ہے کہ اس کی ہدایات پر عمل پیرا ہو کر آج بھی قومیں اسی طرح ترقی کی منزلیں طے کر سکتی ہیں جس طرح آج سے 1400 سال قبل عرب کے وہ بدو ساری دنیا کے رہنما بن گئے تھے۔ سچ کہا ہے کسی نے، فقط جہاں میں وہ قرآن ہی تو ہے لوگو، فقط جہاں میں وہ قرآن ہی تو ہے لوگو، مجھے نماز طلب جس کی رہبری کی چلا ہے۔ محترم سامعین، ابھی جو ہمارے عزیز یہاں کی کشمیری تلاوت کر کے گئے، ان کے رفقاء درس اخلاق کشمیری اور عبدالرحمٰن منگیری کی جانب سے 200 روپے موصول ہوا ہے۔ ایک اختر کی شیشی ہے، یونس منی پور ان کے رفیق درس ہیں، ان کی جانب سے 200 روپے ہیں۔ توفیق جھارکھنڈ کی جانب سے 100 روپے ہیں۔ مفتی معاذ صاحب اسد جامعہ خاگر کی طرف سے 200 روپے ہیں۔ ذکاء اللہ جو ان کے ساتھی ہیں ان کی طرف سے 100 روپے ہیں۔ اس کے علاوہ مدد 800 روپے موصول ہوئے ہیں۔ وہ آ کر اپنا انعام حاصل کریں۔ اب اس کے بعد میں فرع اول کے ایک مصنف فیصل اندوری کو دعوت دیتا ہوں اس شعر کے ساتھ کہ اگر آپ اگر یوں ہی چراغوں کو جلاتے ہوئے آئیں، آپ اگر یوں ہی چراغوں کو جلاتے ہوئے آئیں، ہم بھی ہر شام نئی بزم سجاتے ہوئے آئیں۔ فیصل اندوری، فرع اول۔ فرع اول متعلق درجے پر بھی مفہوم، ما كنت تدري ما الكتاب
Thank you.
تعریف کا حق ادا نہ ہوگا۔ کسی شاعر نے
مدحت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں 4000 اشعار لکھے اور آخر میں تھک ہار کر یہ شعر لکھا کہ تھکی ہے فکر رسا اور مدح باقی ہے، ورق تمام ہوا اور مدح باقی ہے، قلم ہے آب لگا اور مدح باقی ہے، ساری عمر لکھا اور مدح باقی ہے۔ تو آئیے میں اس مجلس میں عشق رسول کا رنگ بھرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں درج حفظ کے ایک طالب علم تسکین حیدرآبادی کو، آئیں اور دربار رسالت میں گلہائے حقیقت کا نذرانہ پیش فرمائیں۔ تسکین حیدرآبادی آپ کے روبرو۔ ابھی جو طالب علم پڑھ کر کے گئے عزیز فیصل اندوری، ان کے لیے سکندر نمرودی کی جانب سے 100 روپے ہیں، سلمان نمرودی کی جانب سے 100، ارماس اندوری کی جانب سے 500، شارق بھوپالی کی جانب سے 100، مفید ایم پی کی جانب سے 200، عمر گاندھی نگری کی طرف سے 101، عبدالعزیز حیدرآبادی کی طرف سے 200، عمار بمبئی کی جانب سے 200، مجموعی رقم 1481 روپے ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ایک عطر کی شیشی ہے، وہ آ کر کے حضرت صدر محترم دامن برکات گورنمنٹ عالیہ کے دستے بابرکت سے اپنا انعام حاصل کیا۔ یہ نقد رقم ہے حضرت، ان شاء اللہ کتابوں کی شکل میں بہت بڑا انعام دیا جائے گا ان شاء اللہ سبھی مسلم۔ ہمارے برادر محترم جامع آزاد کے عظیم استاد حضرت مولانا مفتی ابوبکر صاحب پٹنی کی جانب سے بھی اس طالب علم کے لیے 500 روپے موصول ہوئے ہیں۔ آئیے فیصل، آئیے حضرت جی۔ جی ارشاد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کوئی کیسے سمجھ پائے غلط پاس گنبد کا، کوئی کیسے سمجھ پائے غلط پاس گنبد کا، کوئی کیسے سمجھ پائے غلط پاس گنبد کا، تو جنت نے دیا مجھے
سچا عاشق رسول بنائے. اب میں فرح اول کے ایک مصنف عبدالسلام کنتاری کو دعوت اسٹیج دیتا ہوں اس شعر کے ساتھ کہ خوش آمدید وہ آیا ہماری بستی میں, خوش آمدید وہ آیا ہماری بستی میں, بہار جس کے قدم کا طواف کرتی ہے. عبدالسلام کنتاری فرح اول درجہ ربیع ہفتوں. ابھی جو طالب علم نعت پڑھ کر کے گئے ہیں وہ درجۂ حفظ کے طالب علم ہیں, ان کے لیے مختلف ان کے ساتھیوں کی طرف سے ان کے نام یاد نہیں رہے ہیں, کافی رقم موصول ہوئی, وہ کیا کر رہے ہیں نام حاصل کر تسکین. أنا أقرأ برواية إسحاق الغراق عن الإمام خلف البزار من طريق ابن أبي عمر من كتاب الروضة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Thank you.
सरगर्म कारकुन भी हैं, अल्लाह ताला उनको दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की
شکریہ سے نواز دیتا ہوں. اب میں پرے اول کے آخری مصنف
میرے برادر محترم اور آج کے ہمارے حکم مقرر جناب قاری صاحب بھی اپنی طرف سے ایک عطر کی شیشی پیش کرنا چاہتے ہیں، اور ہمارے درج تخصص فی القرآن کے طالب علم مولوی اظہر بنگوی بھی اپنی جانب سے حضرت مولانا سید ابوالحسن علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتابوں کا سیٹ تاریخ دعوت و عظیمت بھی پیش کرنا چاہتے ہیں۔ اس جامعہ میں تدریسی خدمت دیتے ہوئے الحمدللہ ایک لمبا عرصہ ہوا۔ اس عرصے میں سورت کے بہت سے بدلا پیدا ہوئے اور پڑھ کر گئے۔ میری خواہش تھی کہ سورت شہر میں کام اس فن پر اچھے انداز میں آنا چاہیے، مگر میں سوچتا ہی رہا۔ لیکن چند سالوں سے میرے عزیز قاری عبدالمنان منار نے یہ کام کو شروع کیا اور اپنے گھر پر سے یہ کام شروع کیا، اور میں اکثر جاتا رہتا ہوں اور ان کے بچوں کا سنتا رہتا ہوں، لیکن وہ نمایاں طور پر نہیں بلکہ وہ اپنے گھر میں بچوں کو پڑھتے پڑھاتے ہیں۔ لیکن مولوی حمزہ صاحب نبہو جب وہاں گئے تو میں سنتا رہا کہ بہت اچھا کام کرتے ہیں، بہت اچھا کام کرتے ہیں۔ پھر آخر کل میری حاضری ہوئی اور میں نے دیکھا کہ ان کے بچوں نے بہت اچھا پڑھا، ماشاء اللہ۔ اللہ تعالیٰ ان کی اس خدمت کو قبول فرمائے اور ان کو اس اجلاس میں انتہائی برکت عطا فرمائے اور ان کو واقعی امام حمزہ بنائے۔ ابھی جو مصاحب پڑھ کر گئے تھے حضرت عبدالسلام کنتھاری، ابھی ان کے والد محترم حضرت مولانا موسیٰ صاحب دامن برکاتہ تم تشریف لائے ہیں، ان کی جانب سے 500 روپے ہیں، فیصل اکرمی کی جانب سے 100، سلمان بھروچی کی جانب سے 100، اور ان کے بڑے بھائی عبد الرحمٰن کنتھاری ابھی کی جانب سے 200، عمیر گاندھی نگری کی جانب سے 101، قاری ساجد آکولوی مدرس شعبہ تجوید جامعہ ہادہ کی طرف سے 500 روپے، مجموعی انعام ان کا 1931 روپے بنتا ہے۔ وہ آ کر کے اپنا انعام حاصل کریں۔ اس کے علاوہ دو لیٹر کی شیشیاں، عمار خانپوری کی طرف سے احمد اللہ بھٹو درمی کے لیے 500 روپے، آئیے جتنے احمد اللہ۔ اب میں فرع اول کے آخری مصاحب رفیق درس اور لجنۃ القراء کے بہت ہی فعال و سرگرم کارکن، جن کو اللہ نے ہر نوع کی صلاحیتوں سے نوازا ہے، مولوی اظہر بنگوی کو دعوت اسٹیج دیتا ہوں، آئیں اور تدبیراً تلاوت پیش فرمائیں۔ ان کے لیے یہ شعر پڑھنا چاہوں گا، بھرے ہیں تجھ میں وہ لاکھوں ہنر اے مجمعِ خوبی، بھرے ہیں تجھ میں وہ لاکھوں ہنر اے مجمعِ خوبی، ملاقاتی تیرا گویا بھری محفل سے ملتا ہے۔ فرع اول درجہ تخصص القرآن مولوی اظہر بنگوی۔ أنا أقرأ برواية دور علي عن الإمام علي الكسائي من طريق النصيبي من كتاب تلخيص العبارات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. قائم کی ہے حضرت محتمیم صاحب کی اجازت سے
کہ طلبہ کو افراد میں قرآن کریم کس طرح پڑھا جائے گا یہ ان میں صلاحیت پیدا کی جائے. اس کے لیے 10 طالب علم داخل ہوئے. مجھے بھی حیرت ہوئی اور ان طالب علموں میں یہ طالب علم جو ابھی آپ کے سامنے تدویراً تلاوت کی یہ بھی داخل ہوئے. تو میں تعجب میں پڑھ گیا کہ ہوشیار طالب علم تلاوت پڑھنے کہاں آتا ہے. ہوشیار اگر وہ ہے کتابوں میں تو وہ تخصص تفسیر کرتا ہے یا تخصص فی الفقہ کرتا ہے. بہت اچھی بات ہے لیکن ادھر کوئی نہیں آتا یہ سمجھ کر کہ اس میں علم نہیں ہے مگر یہ جہل مرکب ہے. اس میں علم ہے اور ہوشیار طالب علم جو جدید الاستعداد کہلاتا ہے ان کے سامنے کتاب النشر کھول کر رکھ دی جائے گی پھر یہ الجھ کر رہ جائے گا. بہت ہوشیار طالب علم شامی بہر الراج کا مطالعہ کرتا ہے لیکن النشر ان کے سامنے رکھ دی جائے گی تو وہ الجھ کر رہ جائے گا. یہ اپنی جماعت میں ہوشیار طالب علم ہے. ہر روایت کے ہر طریق کو کس کتاب سے کس طرح پڑھا جائے گا اچھی صلاحیت اللہ تعالیٰ نے اس میں رکھی ہے اور اپنے تمام رفقا کے ساتھ یہ نمایاں حیثیت رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو بہت نوازے اور ایسے طالب علموں کو کام کرنے کی جگہ نہیں ملتی. آج لوگ اس کی قدردانی نہیں کر رہے ہیں. خدا کرے کہ لوگ قدرتا پیدا ہو. ابھی جو مصائب پڑھ کر کے گئے مولوی اطہر بمبوی ان کے لیے ان کے رفیق درس مولوی یوسف اسلامی کی جانب سے 1000 روپے, جہانگیر کشمیری متعلق تخصص کی تجوید کی طرف سے 100 روپے, عمیر گاندھی نگری کی طرف سے خوبصورت قلم اور بندہ کی طرف سے عطر کی شیشی, اس طرح مجموعی رقم تقریباً 1400 روپے بنتی ہے. حضرت صدر محترم دعوت برکات العالیہ کے دستے بابرکت سے اپنا انعام حاصل کرتے ہیں. محمد مقبول اور عبدالرشید یہ دو ہمارے مہمان ہیں, ان کی طرف سے جہانگیر کشمیری جن سے پہلے تقریباً پڑھ کر کے گئے ہیں درجہ تخصص کی تجوید کے طالب علم ہیں, ان کے لیے 1000 روپے مزید موصول ہوئے ہیں. جہانگیر کشمیری وہ آ کر اپنا انعام حاصل کریں. یہاں پہنچ کر ہمارے فرع اول کے مصانوین کا سلسلہ ختم ہوا. اب میں فرع ثانی کے حکم حضرات سے التماس کرتا ہوں کہ اپنی نشستوں پر تشریف لائیں. مقرر سامعین, کون نہیں جانتا کہ آج ہماری تقریروں اور مجلسی گفتگوؤں کا خاص عنوان مسلمانوں کی بستی و زبوحالی ہے. ہر شخص اس عنوان پر بات کرتا ہے اور زمانے کو دوش دیتا ہے کہ مسلمان جدید زمانے کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر نہیں چلتے, اسی لیے ذلت و خواری کا شکار ہے. لیکن ہماری ذلت و خواری کی اصل وجہ ہمارا قرآن کریم کو چھوڑنا ہے. ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين. حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے مالٹا کی جیل سے آنے کے بعد مسلمانوں کی پستی کے جو اسباب بتائے تھے ان میں ایک قرآن کریم کو چھوڑنا اور اس سے بے اعتنائی برتنا بھی تھا. شاعر مشیر علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے اسی دکھ کو یوں بیان کیا ہے, ہار از محجوری قرآن شدی,
خار از مهجوری قرآن شدی، شکو سنج گردش دوران شدی. اے چو شبنم بر زمین افتندئی، اے چو شبنم بر زمین افتندئی، در بغل داری کتاب زندگی. تو آئیے ہم عزم کرتے ہیں کہ اس کتاب کو پڑھنے اور سمجھنے کا خوب اہتمام کریں گے. اب میں فرسانی کے ایک مصنف حسین دکھروی کو آواز دیتا ہوں اس شعر کے ساتھ کہ میں نے آواز تمہیں دی ہے بڑے ناز کے ساتھ، میں نے آواز تمہیں دی ہے بڑے ناز کے ساتھ، تم بھی آواز سے آواز ملاؤ ساتھ. أنا أقرأ بروايته يعني عن الإمام علي الكسائي الكوفي من طريق النصيب من كتاب الشافعية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله
من دون الله وما
فلا تقهر وأما الشائم
وقرأ على عقيق ابن الحسن، وقرأ على أبي بكر محمد بن علي الجلندة، وقرأ على أبي الفضل جعفر بن محمد النصيبي، وقرأ على الأوري، وقرأ على أبي الحسن علي الكسائي رحمه الله تعالى. ما شاء الله. یہ موصوف حسین اکھر بھی اللہ تعالیٰ موصوف کو نظر بد سے محفوظ رکھے، ان کی خوبصورت آواز کی حفاظت فرمائے اور ہر نوع کی ترقیات سے نوازے. گرامی قدر سامعین، محترم شرکاء اجلاس، من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ کی پیش نظر ہمارے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا میں نہایت ضروری سمجھتا ہوں. بطور خاص جامعۃ القراء کفلیتا کے عظیم محتمیم حضرت قاری اسماعیل بسم اللہ صاحب دامت برکاتہم اور جامعۃ القراء کفلیتا سے تشریف لائے ہوئے دیگر تمام اساتذہ کرام، برادر محترم جناب قاری یونس صاحب کاوی، برادر مکرم جناب مفتی مظفر صاحب کشمیری اور میرے رفیق محترم اور برادر معظم جناب مفتی اسعد صاحب خانپوری، دارالعربیہ اسلامیہ تروجہ ممبئی کے اساتذہ کرام، حضرت مولانا مسا صاحب بھڑکودروی مدظلہ جامعہ ہاردہ کے جمیع اساتذہ کرام، اسٹیج پر موجود اور اسٹیج کے دائیں بائیں تمام معزز مہمانوں کا ہم دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ باوجود اپنے کثیر مشاغل کے تشریف لائے اور ہمارے مساہمین کے حوصلہ افزائی فرمائی. اسی طرح جن حضرات نے انعامات سے ہمارے مساہمین کو نواز کر ان کی حوصلہ افزائی فرمائی ہے، ہم ان دل کی گہرائیوں سے ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ تمام حضرات کے علم و عمل میں، عمر میں، رزق میں، صحت میں، آپ کے تمام تر کارہائے خیر میں اللہ خوب برکت عطا فرمائے. جی حضرت فرما رہے ہیں مجھ سے کہ میں یہ بھی اعلان کروں کہ آنے والی آئندہ کے دو مجلس ہیں، ایک صبح 8 بجے سے انشاءاللہ شروع ہوگی اور دوسری جمعہ کے بعد 3 بجے سے انشاءاللہ تقریباً شروع ہو جائے گی. ان میں بھی ہم ہمارے معزز مہمانوں کی خدمت میں بعد اب درخواست کرتے ہیں کہ تشریف لا کر ہمارے باقی مساہمین کی بھی اسی طرح حوصلہ افزائی فرماتے رہیں. جزاکم اللہ احسن الجزا. اس باب میں میں بطور خاص میرے برادر محترم مفتی اسد صاحب سے گزارش کروں گا تو ضرور تشریف لائے. عبدالرقیب تریپورہ کی جانب سے ہمارے جو مساہم پڑھ کر رہے ہیں، محمد حسین اکھر ان کے لیے 300 روپے، عبداللہ رویندرا کے لیے 100 روپے، شفیق امراوتی کی طرف سے 100، افاق تراپوری کی طرف سے 100، عبدالسلام کندھاریا کی جانب سے 100، انس کندھاریا کی جانب سے 100، عبدالعزیز حیدرآبادی کی جانب سے 100، بلال تلایا کی جانب سے 100، فیصل اندوری کی جانب سے 140، ہاشم ڈھابیڑی کی جانب سے 100 اور برادر فیضل اکھروی کی جانب سے 500. مجموعی رقم کل 2700 روپے ہیں اور ایک عطر کی شیشی ہے، وہ آ کر اپنا انعام حاصل کر رہے ہیں. افضل اکھروی کا اعلان نہیں ہوا لیکن ان کا انعام آ گیا ہے. گرامی قدر سامعین، اس جگہ پہنچ کر ہماری اس محفل کے مساہمین کا سلسلہ ختم ہوتا ہے. اب میں القرآن کے جداری پرچے کے مدیری، معاونی، کاتبی اور مضمون نگار طلبہ کے درمیان انعامات تقسیم کرنے کے لیے حضرت قاری محمد رضوان صاحب پالنپوری کا نام لیتا ہوں کہ تقسیم انعامات کے لیے اعلان فرمائیں. Thank you.
محترم شرکاء اجلاس، ان سال ہمارے جامعہ میں باضابطہ جو ہے جیسے ہر سال انجمن ہوتی ہے، ہفتہ واری اس کی مجالس ہوتی ہیں، ان سال مجالس نہیں رہی، میں طلبا سے گزارش کروں گا کہ اٹھنے کی فضا نہ بنائے، بیٹھ جائیے۔ کچھ طلبا نے اپنے گہرے شوق کا اظہار کیا اور بہت زیادہ طلب کا اظہار کر کے انجمن کے جو ذمہ دار طلبا ہیں ان سے بار بار درخواست کی کہ ہمارے مضامین جو ہم نے لکھے ہیں اس کو جداریہ پرچہ قرآن میں جو ہے شائع کیا جائے۔ چنانچہ بہت سے طلبا نے جو ہیں مضامین لکھے ہیں، ان میں ان کی کل تعداد 28 ہے، ابھی تک کل 54 مضامین موصول ہوئے ہیں، کل شمار 26 ہوئے ہیں، اور جداریہ پرچے کے القرآن کے جو مدیر ہیں وہ مسعود احمد آبادی ہیں، اور ان کے معاملین اختر الاسلام ترکیسری، عبدالسلام کنتھاری اور صوبان بھروچی ہیں، اور کاتبین الیاس کوٹاروی، ریحان کوٹانا، احمد اللہ کرناٹکی، جنید اچھودی اور حسن ملک دہگامی ہیں۔ کچھ طلبا نے 3 مضامین لکھے ہیں، بعضوں نے 2 مضامین لکھے ہیں، اور کسی طالب علم نے جو ہے ایک مضمون لکھا ہے، تو انجمن کے ذمہ دار جو طلبا ہیں ان کی خواہش نہیں ہے کہ ان کو پہلی مجلس کے بعد ان کے انعامات تقسیم کیے جائیں، لہذا میں حضرت صدر محترم دامت برکاتہم العالیہ کی خدمت میں بعد درخواست کروں گا کہ تشریف لائیں اور اپنے دست بابرکت سے طلبا میں انعامات تقسیم کریں۔ میں اپنے عزیز جناب قاری اسماعیل صاحب کی طرف تفویض کرتا ہوں، اور وہ کیونکہ ہمارے جامعہ کے شعرا کے رکن بھی ہیں، اس حیثیت سے سرپرست بھی ہیں، اس لیے ان کے ہاتھوں سے انعام حاصل ہو جائے۔ جن طلبا کے نام پکارے جائے، وقت بہت زیادہ ہو گیا ہے اس لیے جلدی جلدی آئے ہیں۔ 3 مضمون دینے والے طلبا کے نام پکارے جا رہے ہیں، اظہر الدین قنوی، ریحان بلڈانا، عادل منبوی، جلدی جلدی آئیے، جلدی جلدی، سعد کچھی، یحییٰ بہلاوی، نازم موسالی، نام دیکھ کر نام دے، یحییٰ بہلاوی، نازم موسالی، سعد کاوی، حمزہ بڑکود روی، دو مضامین لکھنے والے طلبا عبدالرشید اونوی، طارق الرحمان میرجوی، عبدالرشید اونوی، طارق الرحمان میرجوی، صوبان بھروچی، بشارت علی اکولا، سفیان غمبوی، سعد دیولا، محمد دیولا، صالح دیولا، ماشاءاللہ دیولا انہوں نے اچھی دلچسپی دکھائی، اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے، ہنسنے والوں کو بھی۔ 1 مضمون لکھنے والے طلبا سمیع اللہ امریلی، احمد اللہ کرناٹکی، سمیع اللہ امریلی، احمد اللہ کرناٹکی، شفیق امراوتی، معاذ اچھودی، سعد ایم پی، احمد کوسمبا، ابرار دیولا، شہزاد دیولا، صالح کوسمڑی، سرفراز ہنگلوٹی، حسن بیگامی، زبیر امراوتی۔ اس مجلس میں جس طالب علم نے نعتیہ اشعار پیش کیے ہیں تسکین حیدرآبادی، ان کے لیے بھی ان ذمہ دار طلبا کی طرف سے انعام، وہ بھی آ کر اپنا انعام حاصل کریں۔ نعت خوان تسکین حیدرآباد، مدیر مسعود احمد آبادی، جلدی تشریف لائیے، تیز قدموں سے
اختر الاسلام تربیت صحیح جلدی چلیے اختر عبدالسلام کنتھاری امی صوبان بھرو جی کاتبی الیاس کوٹانوی ریحان بلڈانا احمد اللہ کرناٹکی جنید آچودی حسن ملک دیگامی عشاء کی نماز جامعہ کی مسجد میں انشاءاللہ 10 بجے